बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता इम्तियाज में हूँ आपके साथ मशल बुखारी। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तर्जकार इम्तियाज गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं इम्तियाज साहब? अच्छा नाज़रीन, आप जानते हैं कि आईन हो या कानून हो, उसके मुताबिक किसी भी शहरी को एहतजाज करने का पूरा हक होता है और एक बुनियादी हक है और इसको ख़त्म नहीं किया जा सकता। पूरी दुनिया में इसके लिए न सिर्फ इंतज़ामिया बल्कि जो एहतजाज करने वाले हैं वो भी इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश करते हैं, मेक श्योर करते हैं कि उनकी वजह से, उनके एहतजाज की वजह से आम शहरियों को किसी किस्म का कोई नुकसान ना हो या उनके लिए कोई मुश्किलात पैदा ना हो। कोई ज़वाबित होते हैं, कायदो ज़वाबित, कोई इसके लिए उसूल होते हैं। लेकिन पाकिस्तान में इसके बरक्स हमने ये देखा है कि जिसका जहां जी चाहता है वो एहतजाज करना शुरू हो जाता है और इतना भोंडा तरीका इसके लिए इख्तियार किया जाता है। न सिर्फ एहतजाज करने का इतना मुज़हक़ाफ़ेज़ तरीका होता है बल्कि इंतजामिया की तरफ से उस एहतजाज को रोकने का उससे भी ज्यादा अफसोसनाक तरीका है। खुद इस्लामाबाद ही की मिसाल ले लीजिए, पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है और यहाँ पर जरा सी किसी ने एहतजाज की कॉल दे दी किसी छोटे से भी गिरोह ने तो इंतजामिया के हाथ पांव फूल जाते हैं और हम देखते हैं कि थोड़ी देर में जगह जगह आपको कंटेनर्स जो है वो नजर आना शुरू हो जाते हैं। ये कंटेनर्स क्या बाकी दुनिया में भी कहीं इस्तेमाल होते हैं इस तरीके से लोगों को रोकने के लिए, या प्रोटेस्ट करने वाले भी अक्सर ये करते हैं कि कंटेनर्स का इस्तेमाल करते हैं? आखिर ये जो तरीकाकार है ये कहाँ से राइज हुआ है पाकिस्तान के अंदर? आज हम इसके हवाले से गुफ्तगू करेंगे। दूसरे ये कि जब इस तरह का कोई एहतजाज होता है तो उसके लिए बाकायदा इंतजामिया कोई रूट जो है वो मुतय्यन करती है, लोगों को मुतबादिल रास्ता दिया जाता है, इस किस्म का भी कोई तरीका इख्तियार नहीं किया जाता। और सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर इन प्रोटेस्ट की वजह से जो माली नुकसान होता है, जो अखराजात इसके ऊपर आते हैं और इनको रोकने के लिए वो एक अलग किस्सा है और आज प्रोग्राम में हम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इम्तियाज साहब, हमारे सामने इतनी एग्जाम्पल्स हैं पूरी दुनिया में किस तरीके से पुरअमन तरीके से लोग एहतजाज करते हैं। एहतजाज हर जगह होता है, तो हम क्या वहां से कुछ नहीं सीख सकते? ये कंटेनर्स का इस्तेमाल और ये इस तरीके से एहतजाज करना कि ये तशद्दुद हमारा रवैया बन गया है माशरे का। देखिए, दो तीन आपने उसमें मसाइल गिनवा दिए हैं, तो अब देखते हैं एक एक करके उसका हम जायजा ले लेते हैं कि यहाँ पे एहतजाज बिल्कुल जैसे आपने कहा हर एक का जमहूरी हक है, लेकिन वो लोग खास तौर पे जो हमारी तमाम सियासी जमातें हैं उनका बुनियादी एक फरीज़ा अवाम की रहनुमाई भी करना है, अवाम को रहनुमाई फराहम करना है तकरीबन हर मामले में। अब एहतजाज, उनका एहतजाज कॉलेज या यूनिवर्सिटी के तलबा से मुख्तलिफ होना चाहिए। खास तौर पे जब इस्लामाबाद की बात आती है, जब दारुल हुकूमतों की बात आती है मकामी, यानी लाहौर, पेशावर, कोयटा, कराची, तो तमाम ये इंतहाई मसरूफ शहर हैं और ऐवान हाई इक़्तिदार भी इधर ही हैं, पार्लियामेंट हाउसेस भी इधर ही हैं। वहाँ पे इनको सोचना चाहिए कि अगर एहतजाज ये करते हैं तो उससे पैगाम क्या दे रहे हैं। और हम ये बिला तमीज़ बात कर रहे हैं, कोई भी सियासी जमात, हम तमाम सियासी जमातों की बात कर रहे हैं कि आप जब कॉल दे रहे हैं मिसाल के तौर पे डी चौक में यहाँ पे हमने एहतजाज करना है, नमाज भी, जुमे की नमाज भी इधर पढ़नी है, तो इससे इनकन्वीनियंस या तकलीफ किसको होती है? सबसे पहले तो उस इलाके में आने जाने वाले आम शहरी, उसमें हम गैर मुल्की डिप्लोमेट्स भी शामिल हैं, तुजार भी शामिल हैं, उसमें मरीज भी शामिल हैं, मरीज भी शामिल हैं, क्योंकि कुछ अस्पताल हैं जो कि ब्लू एरिया में हैं, तो कोई अगर मरी की तरफ से, बनीगाला की तरफ से आ रहे हैं तो उन्हें मुश्किल का सामना करना पड़ता है। तो ये हमारी सियासी जमातें जब कॉल देती हैं तो शायद वो ये सोचती नहीं है कि अपनी तरफ से तो वो हुकूमत पे प्रेशर बढ़ाने के लिए, दबाव बढ़ाने के लिए एक ऐसा तरीका अख्तियार करती हैं कि इंतजामिया भी महसूस करे, लेकिन दूसरी तरफ वो तमाम तरफ प्रेशर जो है वो अवाम की तरफ मुंतकिल हो जाता है। एक आर्गुमेंट ये भी है कि हमारे यहाँ जब तक आप तशद्दुद एहतजाज ना करें तब तक इंतजामिया या लोग जो है वो उनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ता, चाहे वो डॉक्टर्स हों, वो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज हो, कोई भी हो। देखिए, वो एक किसी हद तक वो एक आर्गुमेंट है, दलील दी जाती है, लेकिन उसके बावजूद मेरा ख्याल है कि जिस तरह जो मैच्योर मुआशरे हैं उसमें इस नौयत का इस अंदाज में एहतजाज नहीं होता कि आप एक किसी भी दारुल हुकूमत की मेन शाहरा जो है उसको ब्लॉक कर दें और उसकी वजह से आम शहरियों की आप मुश्किल में डालें। उसके साथ जो दूसरा आपने बड़ा मसला इंतजामिया का जिक्र किया, तो उसमें कई दफ़ा होता है कि हम
اپنے گھروں سے آ رہے ہوتے ہیں پی ٹی وی کی طرف یا پارلیمان کی طرف جا رہے ہیں، سیکریٹریٹ کی طرف جا رہے ہیں، تو آنن فانن پتہ چلتا ہے کہ رستہ سامنے سے بند ہے، پھر آپ کو گھوم گھما کے دوسرے رستے سے اپنی منزل تک پہنچنا پڑتا ہے۔ اب آپ کو یاد ہوگا گزشتہ سال نومبر میں جمعیت علماء اسلام جی بالکل کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی قیادت میں ایک 13 روزہ احتجاج ہوا، تو اس کو انہوں نے آزادی مارچ کا نام دیا تھا۔ اب بڑا شور شرابہ تھا، ایک کافی بے یقینی بھی پھیلی ہوئی تھی، خوف کسی فضا پیدا ہو گئی تھی، کیونکہ اس میں انہوں نے جتنے اپنے علاقے کے مدارس کے طلباء تھے ان کو بھی وہ ساتھ لے آئے تھے، اور خوش قسمتی ہوئی کہ ان کو شہر سے ذرا باہر جگہ فراہم کی گئی اپنے احتجاج کے لیے۔ لیکن بعد میں جب اعداد و شمار آئے سامنے تو یہ پتہ چلا کہ صرف اس احتجاج کو مینج کرنے کے لیے سیکیورٹی اقدامات پہ 25 کروڑ روپے 13 دن میں خرچ ہوئے۔ 25 کروڑ روپے صرف ایک ایسے احتجاج کے اوپر جس کا حاصل اصول بھی کچھ نہیں ہوا۔ لیکن امتیاز صاحب اس کے اوپر پھر جو جواز ہے وہ یہ دیا جاتا ہے کہ حکومت ہمیں کیسے کچھ کہہ سکتی ہے، کیونکہ حکومت تو خود جب اپوزیشن میں تھی تو وہ یہ کرتی رہی ہے، دھرنا پی ٹی آئی کا تو جی، جب پی ٹی آئی اور پاکستان عوامی تحریک کا دھرنا جو 126 دن جاری رہا تھا اور جو کہ عوامی پبلک اسکول پہ حملے کے بعد ختم کیا گیا، اس پہ 70 کروڑ خرچ ہوئے تھے، اور وہ شاید نسبتاً کم اس لیے خرچ ہوئے کہ دیکھیں نا 25 کروڑ خرچ ہوئے جے یو آئی کے نام نہاد آزادی مارچ اس سے 13 دن، جبکہ 126 دن کا جو دھرنا تھا اس پہ تقریباً 70 کروڑ روپے خرچ ہوئے، وہ اس لیے کہ ایک مخصوص علاقے تک ان کو محدود کر دیا گیا تھا۔ لیکن آپ دیکھیے کہ اس وقت بھی عوام کو یہاں پہ جو مقیم غیر ملکی ہیں سفارتکار ہیں انہیں کتنی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ مالی نقصان تو ہوا، یعنی تقریباً 70 کروڑ روپے اس پہ لگے، جو ہمارے ماحول کا نقصان ہوا اس وقت بھی اور گزشتہ سال کے آزادی مارچ کے سلسلے میں بھی، اور اس میں کئی دن لگ گئے جہاں پہ آزادی مارچ ہوا اور یہاں ہمارے ڈی چوک میں جو ہوا تھا اس میں صفائی ستھرائی کرتے ہوئے، تو انوائرمنٹ کو اس سے بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ عوام کو بہت مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب ایک اور پہلو جس کا آپ نے ذکر کیا کنٹینرز کی بات کی، کہ جب بھی ایسا کوئی موقع آتا ہے، بلکہ 2 روز پہلے ہی کچھ ایسی احتجاج کی کال آئی اور ہم نے دیکھا کہ مختلف مقامات پہ جو انٹرسیکشنز ہیں چوک تھے وہاں پہ ہمیں اکثر نو بلکہ ٹی ٹی وی سے کچھ فاصلے پہ بھی ہمیں نئے کنٹینرز نظر آنے شروع ہو گئے، تو مجھے اس کو دیکھ کے احساس ہوا کہ ویسے ذہن میں سوال اٹھا کہ کیا کس نوعیت کا یہ دارالحکومت ہے کہ ذرا سی کہیں پہ کہیں بو آتی ہے احتجاج کی، ایک دم یہ کنٹینرز لا کے کھڑے کر دیتے ہیں، اس شہر کی بدصورتی میں کتنا اضافہ ہوتا ہے۔ اس میں پولیس کی ٹریننگ کا بھی کوئی فقدان وہ میں آتا ہوں اس طرف، اس میں بنیادی طور پر ہمارے جو مینجمنٹ صلاحیتیں ہیں وہ بڑی کوسچنیبل ہیں۔ اچھا آپ کو بتاؤں کہ جب آزادی مارچ ہوا تو اس میں 550 کنٹینرز استعمال کیے گئے تھے، 550۔ اب اس میں 20 فٹ والا کنٹینر بھی شامل تھا اور 40 فٹ والا بھی۔ 40 فٹ کنٹینر کا جو روزانہ کا خرچہ ہے، جو کرایہ ہوتا ہے، وہ ہے کوئی 20,000 روپے، اس وقت 20,000 روپے تھا۔ اگر آج کے ڈالر کے حساب سے کرتے تو وہ شاید تقریباً 30,000 روپے ہوتے ہیں۔ 20 فٹ کا جو کنٹینر ہے وہ 14,000 روپے۔ اچھا، تو آپ اندازہ لگائیے کہ 550 کنٹینرز ان ریٹس پہ حاصل کیے گئے۔ اب اس میں وہ ایک الگ بحث ہے کہ کتنے لوگوں کو یہ پیسے مل بھی گئے، اور کئیوں کی وہ زبردستی انہوں نے، اس میں کئی ایسے کنٹینر تھے جس میں سامان بھی تھا، اور کچھ ایسے بھی واقعات ہوئے کہ ان کو کھولا گیا، اس میں سے سامان لیا گیا۔ لیکن سب سے بڑا جو مسئلہ تھا یہ کہ آپ کراچی سے سامان آ رہا ہے، نارتھ کی طرف جا رہا ہے، اس میں ٹرانزٹ ریٹ جو افغانستان کے ساتھ ہے وہ بھی شامل ہے، ہمارے اپنے جو ترسیلات ہوتی ہیں نارتھ کی طرف، بے شمار چیزیں ہیں جو یہاں سے جا رہی ہوتی ہیں یا ادھر سے آ رہی ہوتی ہیں، آپ نے ان کو بالکل بیک جنبش قلم ان کو روک کے ان پہ قبضہ کر کے ان کو جہاں جہاں آپ نے چاہا کھڑا کر دیا۔ تو اس میں
पिछले साल कोई 88 बसें इस्तेमाल हुई पुलिस और FC को लाने ले जाने के लिए, 25,000 रुपये फी बस हमने उसका किराया भी दिया। तो मैं ये सोच रहा था कि इस मुल्क के अवाम का इतनी खतीर रकम है, एक जिसको प्रेशियस सरमाया कहते हैं, वो किस तरह ऐसे धरनों पे एहतजाजों पे खर्च हो जाता है जिसका हासिल वसूल भी बुनियादी तौर पे कुछ नहीं होता। क्योंकि इस मुल्क में कभी धरनों के नतीजे में या प्रोटेस्ट के नतीजे में, सिवाय 1969 के जब जनरल या फील्ड मार्शल अयूब खान को इक़्तिदार छोड़ना पड़ गया था, उसके अलावा कभी एहतजाज के जरिए हुकूमत में तब्दीली नहीं आई है। और एक बुरी सी रिवायत है, और इससे हमारे जो सियासतदान हैं उनकी इनसेंसिटिविटी या अदम एहसास है उनका कि विज़ावी अवाम और अवामी सहूलत जो है वो भी जाहिर होती है कि उनको इस अमर का एहसास ही नहीं है कि उन्होंने तो अपना एक तमाशा लगा लिया, स्टेज सजा दिया, TV पे भी आ गए, लाइव कवरेजेस चल रही हैं, लेकिन उसका बराह रास्त असर अवाम पे, उस शहर की सर्विसेज पे, उस शहर के माहौल पे क्या पड़ रहा है, इस तरफ कोई तवज्जो नहीं। लेकिन इसके लिए बहुत जरूरी है नहीं, इम्तियाज साहब की गलतियां सबसे होती हैं, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, जो भी कुछ हुआ, अब तमाम पार्टीज जो हैं वो मिल बैठे हैं और एक दूसरे को जो है समझाएं कि ये बड़ा गलत तरीका है, इससे नुकसान सिर्फ मुल्क का और कौमी पैसे का होता है, तो इसका कोई हल निकाला जाए। जी देखिए, बहुत बात होती है मीसाक जमहूरियत की, मीसाक मईशत की, तो मैं तो कहता हूँ कि इस मामले पे भी एक मीसाक होना चाहिए, तमाम जमातों के दरमियान एक बाकायदा इत्तेफाक राय होना चाहिए कि फैसला कर लें और वो पार्लियामान में कानून साजी के जरिए उसको अमर कर दें कि हमने कोई भी एहतजाज करना होगा तो हम इस तरफ का रुख नहीं करेंगे, इसलिए कि इससे पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस कितना खराब होता है। यानी एक पार्टी या दो पार्टी उन्होंने अपना मकसद तो हासिल करने के लिए, जोर लगाने के लिए एहतजाज कर लिया, 1 दिन 2 दिन 4 दिन, लेकिन उससे देखिए किस किस्म की तस्वीर यहाँ से जाती है। आपको याद होगा एक सिकंदर साहब थे, उन्होंने भी यहाँ D चौक के पास ही बंदूक लहराई थी, कब्जा कर लिया, और हमारे यहाँ कैपेसिटी इतनी नहीं थी कि कितने घंटे उसने एक तमाशा लगा लिया, दुनिया भर में वो तस्वीर यहाँ से चली गई थी काबू करने के लिए तरीक़ाकार। जी, तो उसमें ये जब तक मैं समझता हूँ तमाम जमातें इस पे इत्तेफाक न करें कि हमने एहतजाज नहीं करना किसी भी सूरत में, फिर हमें इसे कंटेनर्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरी बात आपने मैनेजमेंट की थी, मेरा अपना एक ख्याल है, इस नतीजे पहुंचो कि हमारे यहाँ बड़े अच्छे अच्छे अफसरान हैं, बड़े लायक अफसरान हैं, लेकिन जब किसी बहरान से निपटने की बात आती है तो, और जनरली भी रद्द अमल क्या होता है, बंद कर दें, रोड बंद कर दें, यूट्यूब बंद कर दें, उस चैनल पर पाबंदी लगा दें, तो यानी पहला आपका ये होता है कि इसको खत्म कर दें। हालांकि बड़े स्मार्ट तरीके भी हो सकते हैं। कितना बुरा लगता है, अब जिस चौक पे भी चले जाएं वहाँ कंटेनर पड़े हैं और फिर वो कई कई दिन पड़े रहते हैं, और वो किसकी कॉस्ट पे, वो आम आदमी की कॉस्ट पे। वो पैसे जो यहाँ के स्कूलों पे लगने चाहिए, यहाँ अस्पतालों पे लगने चाहिए, वो मकामी इंतजामिया को, कंटेनर्स के मालकान को देने पड़ते हैं। और कंटेनर्स के मालकान के साथ साथ मुझे कोई शुबा नहीं कि उसमें हमारे कुछ पुलिस के लोग भी उसमें हिस्सेदार बनते हों, क्योंकि चेक तो उन्होंने जारी करने होते हैं, तो चेक तो आसानी से फिर वो चेक जारी भी नहीं होता है। सही। अच्छा, इसमें इम्तियाज साहब एक और चीज, चूंकि हम प्रोटेस्ट की बात कर रहे हैं, तो जो VIP प्रोटोकॉल और जो VIP कल्चर था, जिसके हवाले से PTI की गवर्नमेंट बहुत कहती थी कि ये खत्म होगा, अभी गुज़श्ता दिनों वज़ीर आला पंजाब के लिए रोड्स ब्लॉक की गई थी, जिसमें एक एम्बुलेंस जो है वो रुकी रही और एक नौजवान, जख्मी नौजवान, उसमें उसकी जान चली गई। तो ये भी खत्म नहीं हो रहा है, ये भी एक हिस्सा है। और देखिए काफी हद तक तो मेरा ख्याल है कम हुआ है, लेकिन हमारी जो मकामी इंतजामिया है, चाहे वो पंजाब में है चाहे इस्लामाबाद में है, वो ये कहते हैं कि हम तो ब्लू बुक के मुताबिक जा रहे हैं। पुरानी अंग्रेज के जमाने की लिखी हुई ब्लू बुक है, उसमें प्रोटोकॉल्स लिखे होते हैं कि वजीर आजम जब मूव करेगा एक सड़क पे तो उनके आसपास हिसार क्या होगा, या कोई वजीर जा रहा है तो उसके साथ कितना एस्कॉर्ट होगा। वजीर आजम ने अलबत्ता अपना एस्कॉर्ट काफी हद तक खुद कम किया हुआ है, बल्कि मैं पढ़ रहा था कि उन्होंने ये भी कहा है कि वजीर आजम की को हासिल मुराद कम करने के लिए बाकायदा कानून साजी की जाए। यानी अब उन्होंने अपने साथियों को इस काम पे लगाया कि बाकायदा कानून साजी करे कि ये वज़ीर आज़म के नाम पे या वज़ीर आला के नाम पे ये जो बड़ी बड़ी गाड़ियों के काफिले होते हैं ये ना हो। उसके अलावा
वजारत उज़्मा के नाम पे कोई 20 किस्म के अलाउंसेस हैं जो कि वजीर आजम या वजीर आला को हासिल होते हैं। सही। और जिसकी वजह से हमने इस पे पहले भी प्रोग्राम किया कि एक वजीर आजम जो है तो 4 जगह पे अपने कैंप ऑफिस बना लेते हैं। गुज़िश्ता वजीर आजम ने भी किया था, वज़ीर आला ने भी किया हुआ है। एक शहर में रह के आपने 3-3 कैंप ऑफिस बनाए हुए हैं। तो उस सिम तो सही बात है कि वजीर आजम ने कोशिश की है। अलबत्ता इंतजामिया को भी ज़रा सेंसिटाइज करना होगा कि आप इतना डोंट गो फॉर द किल, ओवरबोर्ड ना जाएं, बल्कि अगर वजीर आजम ने कह दिया या वजीर आला ने कह दिया तो फिर आप लोगों को इनकन्वीनियंस ना करें, उनके लिए मुश्किलात ना करें। कम से कम कोई मुतबादिल रास्ता जो है वो उनको बता दिया जाए जो वो इस्तेमाल करें। और अब ये वक्त आ गया है कि ये तमाम जो चीज़ें हैं, जो गलत प्रैक्टिसेस हैं, उनको रोका जाए। इसके लिए हुकूमत को और दीगर जमातों को मिलकर काम करना होगा। नाज़रीन, यहाँ पर हम एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद बात करेंगे केपी के असेंबली में कल एक बिल पेश किया गया पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का। ये बिल क्या है और इसकी वजह से किस किस्म के फवायद हासिल हो सकते हैं, इसी पर बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। साबित कदम रहना है, खौफज़दा नहीं होना, क्योंकि ये मुसलमान को सेब नहीं देता। दुश्मन अपने ही ग्रोह में हो तो उससे लड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। दुश्मन को कबीले से दूर रखने की वजह से नहीं वापस आ रहा अतरुल। तेली जमीर और हलीमा को कैद में डाल देते हैं। सुलेमान शाह की नस्ल खत्म हो जाएगी, कोनिया इनकी मौत से लरस के रह जाएगा। जब इंसाफ का इल्म तुम्हारे हाथों सरबुलंद होगा तो हर कौम उसके साए तले आने की तमन्ना करेगी। तो अब्दुर्रहमान ने नौयान को कायल कर लिया और हमने कबूतर को सांप के बिल में उतार दिया। आपके कत्ल का इल्जाम है मुझ पर। मेरे कत्ल के लिए वेलकम बैक। नाज़रीन, लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर इंडिया और चीन के माबैन कशीदगी जारी और आए रोज वहां से लद्दाख से मुख्तलिफ खबरें जो हैं वो आती रहती हैं। इससे पहले जून में गलवान वादी के अंदर भी जो कशीदगी हुई, जो झड़प हुई चीन और भारत के दरमियान, उसमें भारत को हजीमत उठाना पड़ी और 20 फौजी जो है वो भारत के उसमें जाँ बहक हुए। क्या भारत इस पोजीशन में है कि वो इस जंग को आगे बढ़ाए, क्योंकि चीन की धाक जो है वो तो पहले ही बैठ चुकी है, या फिर मुज़ाकरात ही इसका हल है और मुज़ाकरात हो भी रहे हैं। हम देखेंगे कि आने वाले दिनों में क्या होता है, क्या कशीदगी बढ़ती है या ये हल जो है इसका कोई निकलता है। इसके ऊपर एक पहले आपको रिपोर्ट दिखाते हैं और फिर इस पर हम तज्जा लेंगे। इम्तियाज़ साहब, चीन और भारत के दरमियान सरहदी तनाज़ा बहुत पुराना है। 1962 की जंग में ये मजीद पेचीदा हो गया। मई 2020 में चीन और भारत के दरमियान झड़प हुई, जिसमें कई भारतीय फौजियों को हिरासत में लिया गया। जून 2020 में दोनों फौजों के दरमियान वादी गुलवान में होने वाली झड़प में 20 भारतीय फौजी हलाक हो गए थे। तीसरी झड़प 29 और 30 अगस्त को पेंगुइन सू झील के किनारे हुई। चीन और भारत के दरमियान 488 किलोमीटर लंबी सरहद है। चीन और अरुणाचल प्रदेश, जबकि भारत चीनी कब्जे में मौजूद लद्दाख पर अपना दावा करता है। दोनों मुल्कों की तरफ से जंगी तैयारियां और दिफाई बजट में इजाफा खित्ते में मजीद खतरात को हवा दे रहा है। रिपोर्ट आपने देखी। इम्तियाज़ साहब, सबसे पहले सवाल तो ये है कि ये तनाज़ा अचानक से तो नहीं उठ खड़ा हुआ, ये तनाज़ा पैदा क्यों हुआ? थोड़ा सा अगर हम इसके बैकग्राउंड में जाएं। देखिए, उसमें चीन के तकरीबन 14 मुल्कों के साथ सरहदी तनाज़ात थे, लेकिन जब वज़ीर आज़म चौ एन-लाई आए तो उन्होंने एक नए इनिशिएटिव का आगाज़ किया और उसका मकसद यही था कि आप अपने हमसायों के साथ सरहदी तनाज़ात को ख़त्म करें। तो उसी के नतीजे में मंगोलिया के साथ उनका जो तनाज़ा था वो 1962 में
افغانستان کے ساتھ بھی کوئی چھوٹا کہیں کونا ملتا ہے چین کا، تو وہ بھی 1960 میں قزاقستان، کرغزستان، روس کے ساتھ جو ان کے تنازعات تھے وہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد پھر طے کیے گئے. نیپال، شمالی کوریا اور پاکستان کے ساتھ بھی تھا. اب ہوا یہ کہ چوئن لائے صاحب نے 1960 میں نئی دلی میں مذاکرات کے دوران پیشکش کی جواہر لال نہرو صاحب کو، ان کے اس وقت کے وزیر اعظم کو، کہ ہمارا یہ تنازع ختم ہو سکتا ہے 2 شرائط پہ. ایک شرط یہ تھی کہ جو چین اس میں میک-موہن ایک لائن ہے اس کے مشرقی تبت میں، کہ اس کو تسلیم کر لے گا. اس کے بدلے بھارت اکسائی چین پر چین کی پوزیشن کو تسلیم کر لے، اس کے قبضے کو تسلیم کر لے. یہ مغربی لداخ میں ہے، اور اس کے لیے چین کے لیے یہ بہت اہم علاقہ تھا، کیونکہ جو تبت شنجیانگ روڈ ہے وہ اسی اکسائی چین کے علاقے سے ہو کے گزرتی ہے. اس وقت نہرو صاحب معلوم نہیں کس عالم کس کیفیت میں تھے، انہوں نے وہ بات نہیں مانی. اور میں دیکھ رہا تھا کہ اے جی نورانی صاحب ہیں، ایک بزرگ قانوندان بھی ہیں، کالمسٹ بھی ہیں. انہوں نے اپنے ایک آرٹیکل میں یہ لکھا ہے کہ افسوس کی بات کہ اس وقت جواہر لال نہرو صاحب نے چین کی یہ پیشکش قبول نہیں کی، اور آج ہم جو دیکھ رہے ہیں یہ اسی کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. یعنی چین نے اگر باقی 12 ملکوں کے ساتھ طے کر لی ہیں سرحدی امور، بھارت کے ساتھ بھی 1960 میں یہ ہو سکتے تھے. دوسرا ایک ملک ہے نیپال، وہاں تھوڑا سا ان کا مسئلہ باقی ہے، لیکن بحیثیت مجموعی جو جس طرح سے انہوں نے ایک انڈیسائسونیس دکھائی جواہر لال نہرو صاحب نے 1960 میں، اس کے نتیجے میں یہ معاملہ چلتا چلا گیا، بڑھتا چلا گیا. دیکھیں نا کوئی 38,000 اسکوائر کلومیٹر کا 3,800 اسکوائر کلومیٹر کا علاقہ ہے، جو کہ ابھی یہ سامنے آ رہی ہیں جو جب سے یہ معاملہ شروع ہوا کہ اس کے اوپر کئی بہت ساری جگہوں پہ واضح نہیں ہے کہ کون سا علاقہ کس کے پاس ہے. اب اسی کے نتیجے میں چین نے بظاہر کوئی 1,000 اسکوائر کلومیٹر کا علاقہ ہے اس پہ قبضہ کر لیا ہے. اس کا اعتراف بظاہر نہیں کیا ہے بھارتی حکومت نے، لیکن ایک دلچسپ تقریر ان کے وزیر دفاع راجناتھ صاحب نے گزشتہ 2 روز پہلے اپنی پارلیمان میں کی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں چین کے ساتھ پرامن انداز میں، اپنی علاقائی سالمیت کے تحفظ کے لیے ہم بالکل تیار ہیں، ہر چیلنج کا ہم ڈٹ کے مقابلہ کریں گے، لائن آف ایکچوئل کنٹرول کو ہم بدلنے نہیں دیں گے، یہ بھی انہوں نے کہا. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں کوئی بھی اپنے علاقے میں گشت کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا. حالانکہ جو خبریں آئی ہیں اس سے یہ تھا کہ انہی کے علاقے میں چین کے فوجی آئے اور ان کو پیچھے دھکیل دیا. بالکل ایسا ہی ہوا. بلکہ جو بھارتی اپوزیشن ہے وہ تو یہ کہہ رہی ہے کہ گالوان ویلی وہ ہماری تھی، لیکن وہاں سے بھی ہمیں پیچھے دھکیل دیا گیا ہے. تو ایک لحاظ سے بڑی سبکی ہوئی. اب آپ میرا خیال ہے کوئی سوال پوچھنا چاہتی ہے، لیکن میں یہ ایک انڈیا ٹوڈے نے پھر ایک تجزیہ کیا راجناتھ سنگھ کی تقریر کا. انہیں کہا کہ ہمارے وزیر دفاع بڑے جذباتی اور غصے والے موڈ میں تھے اس تقریر کے دوران، لیکن اس تمام تقریر کے دوران ان کے الفاظ بڑے نپے تلے تھے اور لہجہ ان کا بڑا محتاط تھا. اب جو اس نے کہا کہ بھارت امن کا خواہاں ہے مگر دفاع کے لیے بھی تیار ہے، یہ انہوں نے بڑے نارمل انداز میں کہا. البتہ جو سوال اٹھایا انڈیا ٹوڈے نے وہ کہ وزیر دفاع نے یہ نہیں بتایا کہ چین نے کتنے مربع کلومیٹر بھارتی علاقے پہ قبضہ کر لیا ہے. اس معاملے میں بالکل انہوں نے خاموشی اختیار کی. اس کے علاوہ یہ بھی انہوں نے تازہ ترین جس کو ہم کہتے ہیں نا اپ ڈیٹ، نیوز الرٹ، تازہ ترین اپ ڈیٹ یہ نہیں دیا کہ اس وقت کہاں کہاں پہ بھارتی فوج موجود ہے یا چینی فوج کہاں کہاں پہ موجود ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چین کے خلاف بھارتی فوج نے اب تک کیا اقدامات کیے ہیں اس کی بھی کوئی تفصیل نہیں بتائی ہے. تو اس سے وہ ظاہر یہ کرنا چاہ رہے تھے کہ بظاہر کچھ معاملات کو ویگ رکھنا چاہتے ہیں، کچھ سوالات کے جواب راجناتھ سنگھ صاحب نے نہیں دیے ہیں. ایک دلچسپ فکرہ البتہ انہوں نے راجناتھ سنگھ صاحب نے یہ ضرور کہا
جب اپوزیشن نے ان کو بار بار تانے دیے کہ ہم جنگ کے ذریعے، یوتھ کے ذریعے ہمیں اپنا علاقہ واپس لینا چاہیے، تو انہوں نے صرف اتنا کہا کہ جنگ ہم شروع کر سکتے ہیں لیکن اس کو ختم کرنے کا پھر اختیار ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، وہ بڑا مشکل ہو جائے گا اس جنگ کو روکنا۔ یہ وہی بات ہے جو پاکستان کرتا ہے لیکن اس کو بھارت کو سمجھ نہیں آتی، لیکن اب چونکہ خود اس کو سبکی چین کے ساتھ اٹھانی پڑ رہی ہے تو وہ یہی باتیں کر رہا ہے۔ اچھا، اس میں جو آپ کہہ رہے تھے نا کہ بھارتی بطانی راہ کے اس نے کیا کیا، اس کی فوج کہاں تک پہنچی ہے، دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے اس پر کہ کوہ کیلاش اور مانسروور جھیل پر بھارتی فوج نے قبضہ کیا ہے، لیکن یہ اس کا بھی پول کھل گیا وہ اس طرح سے کہ ابھی جو انہوں نے ایک تصویر جاری کی جس میں ان کے 5 فوجی ہیں اور انہوں نے وہ ترنگا پکڑا ہوا ہے، اس میں جو گوگل ریورس امیج کے ذریعے اگر آپ وہ تصویر سرچ کرتے ہیں تو وہی والی تصویر آپ کو ملتی ہے جس میں بیک گراؤنڈ میں لداخ وادی ہے ہی نہیں، وہ پہاڑ ہی نہیں ہے جو اس تصویر میں دکھائے گئے، اور وہی تصویر جو ہے وہ 26 جنوری 2020 کو بھی وہی تصویر جاری ہوئی ہے انڈیا ٹوڈے کی ویب سائٹ پہ، اور 17 جون کو بھی اسی تصویر کو مختلف طریقے سے کہیں اور شیئر کیا گیا۔ سو یہ جھوٹے دعوے جو ہیں وہ بھارت کی طرف سے تو جب اس نوعیت کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پھر تو تمام فریقین پروپیگنڈے کے ذریعے اپنے عوام کی تسلی کی کوشش کرتے ہیں۔ اب چونکہ بھارت کو بہرحال اس معاملے میں سبکی ہوئی ہے اچھی خاصی، تو اس میں اور اس وقت عوام کے جذبات خاص طور پہ اپوزیشن بکھری ہوئی ہے کہ کس طرح آپ تو بار بار اپنے علاقائی سالمیت کا دفاع کرنے کا وعدہ کرتے رہے ہیں لیکن آپ سے علاقہ کھو گیا ہے۔ البتہ ایک ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے وزراء خارجہ کا حال ہی میں چند دن پہلے اجلاس ہوا تھا ماسکو میں، تو اس میں پھر دونوں ملکوں کی افواج نے یہ فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے ہم جہاں جہاں پہ ہیں اس وقت اس کو فی الحال ہم لائن آف ایکچوئل کنٹرول مان لیتے ہیں، مطلب اپنی جو ایکٹیویٹیز ہیں یا سرگرمیاں ہیں بیسکلی منجمد کر دیتے ہیں اس کو۔ اس کا ایک بہت بڑا فیکٹر اس کے پیچھے یہ ہے کہ وہاں پہ سردی شروع ہو چکی ہے اور اتنا سرد علاقہ ہے 4000 سے 5000 میٹر کی بلندی پہ، تو وہاں پہ برفباری بھی ابھی شروع ہونے والی ہے اور اس میں ساز و سامان بہت سارا خوراک کا سامان بھی چین پہنچا رہا ہے، بھارت بھی یہی کام کر رہا ہے، بلکہ بھارت ایک نئی ٹنل بنا رہا ہے ہماچل پردیش سے ہوتی ہوئی جو جائے گی، کوئی 9 کلومیٹر طویل ٹنل ہے، وہ بند تو رہی ہے البتہ کوئی 10 سال سے، لیکن یہ کہ جب سے یہ معاملہ شروع ہے تو وہاں پہ دن رات کام شروع کر دیے گئے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ دشوار گزار پہاڑی راستوں سے بچتے ہوئے رسد کا سامان جو ہے خوراک وغیرہ اور اسلحہ وہ اپنے فوجیوں تک آسانی سے مشرقی لداخ پہنچا سکیں۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ جو سردی والی آپ نے بات کی ہے نا، تو چین کی طرف سے لاؤڈ سپیکرز پر ہندی زبان میں اعلانات ہو رہے ہیں، ابھی گزشتہ دنوں میں بڑا ٹی وی کے اوپر بھی اور خبروں میں بھی تھا، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھاگ جاؤ، سردی تم برداشت نہیں کر سکو گے بھارتی فوج کو۔ اس کے علاوہ پنجابی میں کچھ گانے چلائے جا رہے ہیں جو یہ شو کرتے ہیں کہ دے آر ویری کانفیڈنٹ، اور ان کو وہ کچھ سمجھتے نہیں ہیں بھارتی فوج کو۔ تو کیا یہ چیز جو ہے سائیکولوجیکلی تھوڑا سا فوج کو ہلانے؟ بالکل، اس میں دیکھیں سائیکولوجیکلی تو ان کو ضرور وہ ایک لحاظ سے کچوکے تو ضرور لگائیں گے، لیکن اس سے ایک اور بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ چین کی فوج کمیونیکیشن میں بھی بڑی ایکسپرٹ ہے، یعنی جس انداز میں انہوں نے وقتاً فوقتاً ویڈیوز جاری کی ہیں، کبھی وہ بھارتی فوجیوں کو دھکے دے کے پیچھے دھکیل رہے ہیں، وہ جو چیخ و پکار بھی ہوئی تھی، بھارتی فوجی کچھ وضاحت کر رہے تھے کہ ہم ادھر آؤ، ان کا نہیں آپ کو پیچھے جانا پڑے گا، تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ایک بڑا ایک سسٹمیٹک انداز میں چینی افواج نے اپنا پروپیگنڈا کیا ہے، اور وہ پروپیگنڈا چونکہ صرف چین تک تو محدود نہیں ہے، وہ تو آج کل واٹس ایپ یعنی سوشل میڈیا کے ذریعے دنیا بھر میں ٹریول کرتا ہے، اور اسی کو دیکھتے ہوئے تھوڑی سی ڈی مورلائزیشن یا مایوسی بھی ہوئی کئی بھارتیوں کو اور بھارت سے باہر رہنے والے لوگوں کو بھی کہ چینی کہاں پہنچے ہیں، ان کو کوئی پہلے کوئی گھاس نہیں ڈالتا تھا، لیکن جو انہوں نے اس بلند ترین میدان جنگ جو ہے بیٹل فرنٹ جس کو کہتے ہیں یہاں پہ مظاہرہ جس چیز کا کیا ہے وہ میرے خیال ہے بہت سارے لوگوں کے لیے کافی سبق کا باعث ہے۔ صحیح، اچھا کیا کوئی امکان ہے کہ رشیا کوئی ثالثی کر سکتا ہے دونوں ملکوں کے درمیان؟ میں نہیں سمجھتا کہ رشیا اگر درمیان میں آ بھی گیا تو چین خاص طور پر اپنی موجودہ پوزیشن سے پیچھے ہٹے گا۔ اچھا، اور امریکہ سے کیا کوئی گمان ہے بھارت کو، کیونکہ تعلقات تو بڑے اچھے ہیں، کہ امریکہ کچھ کرے گا؟ دیکھیے امریکہ مدد کرے گا بھارت؟ امریکہ وہاں سے کوئی تقریباً
15,000 किलोमीटर दूर बैठा हुआ है, तो वहाँ बैठ के क्या करते हैं? ज्यादा से ज्यादा वो असलहा फराम कर सकता है चीन के खिलाफ, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता। भारत को मकामी जो कुव्वतें हैं, यानी चाहे वो रूस है चाहे दूसरे ममालिक हैं, उन्हीं के साथ मिलजुल के इस मामले का हल तलाश करना होगा। अमेरिका से उसको वहाँ कुछ नहीं मिल पाएगा, क्योंकि यहाँ पे चीन ने अपना जो फुटप्रिंट है वो वहाँ साबित किया है, और उसको डिसएंगेज करना मौजूदा सूरत हाल से बड़ा मुश्किल होगा। इस तनाज़े का ताल्लुक कहीं सी पैक से आप देखते हैं, और दूसरा पाकिस्तान जो है उस पर क्या असरात है? पाकिस्तान के लिए एक लिहाज से अच्छा हुआ है, और इसका बराह रास्त ताल्लुक किसी हद तक 5 अगस्त 2019 में जिस तरह कश्मीर पे कब्जा किया भारतीय अफवाज ने, तो लगता है कि कुछ वो एक ट्रिगर बना है इस तमाम सूरत हाल के लिए, और चीन ने इसी में आके समझी कि जल्द अज जल्द हम जहाँ जहाँ मुमकिन हो अपने इलाके को कब्जा रीएनफोर्स करें, और इससे मेरा ख्याल है पाकिस्तान पे भी चीन की काफी तवज्जो आई है, और चीन के पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ जो पार्टनरशिप है मेरा ख्याल है वो मज़ीद मुस्तहकम हुई और मजबूत हुई है। ठीक है नाज़रीन, देखना ये कि आने वाले दिनों में ये जो तनाज़ा है ये मज़ीद आगे बढ़ता है या इसमें कमी आती है। अभी यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे अपने अगले मौजू के साथ। हमारे साथ रहिएगा। हमने कभी ये जानने की कोशिश की कि हमें हंसाने वाले खुद किस तकलीफ का शिकार हैं? मैंने लोगों को नहीं देखना है, सिर्फ लोगों के चेहरे पे मुस्कुराहट देखनी है। और दिल दुखता है जब हमें किसी न किसी जगह पे इग्नोर किया जाता है। सुकून मिलता है, आप सोच ही नहीं सकते। हमें कुछ थोड़ी सी स्माइल देते हैं, हमारी कोशिश होती है उससे ज्यादा उन्हें स्माइल दें। बहुत से राज हैं हम लोगों के सामने लेके नहीं आते। जो आप में मुस्कुराहटें बांट रहे हैं वो सबसे ज्यादा मुस्कुराहटों के मुस्तहिक हैं। कानून अवाम के हकूक का मुहाफिज, मगर जब अवाम ही अपने कानूनी हकूक से लाइल्म हो तो ये इनके हसूल के खातिर आवाज कैसे उठा सकते हैं? इसलिए हम लाएंगे आगाही कानूनी हकूक की, क्योंकि मजलूम की खातिर चाहे सब खामोश रहें, कानून बोलता है। सिर्फ PTV न्यूज पर। वेलकम बैक। नाज़रीन, कल यानी आने वाले दिन जो है अपोजिशन जमातों की तरफ से ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कॉल की गई है जो कल होने जा रही है, और उसमें अब तक के इत्तलात के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि PMLN के सरबराह नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी वीडियो लिंक के जरिए उसमें शरीक होंगे। हमने गुज़श्ता दिनों भी देखा कि जब भी मुलाकातें हुई पीपल्स पार्टी की और PMLN की तो उसमें कुछ इत्तेहाद का फुकदान जो है वो दिखाई दिया, और ऐसा लगता है कि दोनों जो है अभी भी ट्रस्ट एक दूसरे के ऊपर उस तरह से नहीं कर पा रही हैं दोनों जमातें। इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे इम्तियाज साहब से। इम्तियाज साहब, एक तो ये कि नवाज शरीफ साहब की जो इसमें शमूलियत है, अखलाकी तौर पे आप समझते हैं कि उनको शरीक होना चाहिए, क्योंकि इस वक्त एक मतलूब मुल्जिम भी है और इश्तिहारी भी है? अखलाकी तौर पे तो नहीं करना चाहिए, लेकिन यही एक कमोडिटी है जिसकी शायद कमी है पाकिस्तान में। उसमें मेरा ख्याल बड़ा सीरियस एक मसला है, कतई नज़र इसके कि क्या ख्यालात हैं, क्या कहना चाहते हैं। कुछ ऐसी ही सूरत हाल आपको याद होगी अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से भी हुआ करती थी पाकिस्तान में, कि बुनियादी तौर पे वो कई दर्जन केसों में पाकिस्तान को मतलूब थे, लेकिन उसके बावजूद वो एक घंटा अपनी तकरीरें करते थे और पाकिस्तान के अक्सर टीवी चैनल वो दिखाया करते थे। उस वक्त पैमरा ने उस पर कभी एतराज नहीं किया, मालूम नहीं उनकी क्या उसमें मसलहत थी, लेकिन उस हवाले से मुझे एक दो जर्मन दोस्त थे हमारे, उन्होंने सवाल किया। अच्छा। जब उन्होंने देखा कि एक आधा घंटा लाइव टीवी जो है तो वो दिखा रहा है उनके अल्ताफ हुसैन की तकरीर लंदन से, तो मुझे पूछा करते कि यार ये यहाँ का भगोड़ा नहीं है, इसके खिलाफ केसेस नहीं है? तो मैंने कहा बिल्कुल केसेस हैं।
کہتے آپ نے ان کو ٹی وی پہ اجازت کیسے دی ہوئی ہے؟ کس قسم کی حکومت ہے؟ یہ کیسا ملک ہے کہ قانون سے بھاگا ہوا شخص جو کہ مطلوب ہے اس کو یہاں پہ فری ایئر ٹائم دیا جا رہا ہے؟ تو اس کا جواب ظاہر ہے ہمارے پاس نہیں تھا. اب وہی صورتحال پھر پیدا ہو گئی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو مفرور قرار دیا ہے اور اب تک یہی سننے میں آیا ہے کہ انہوں نے خطاب کرنا ہے. اور اس حوالے سے ٹویٹر پہ یہ خبریں بھی گشت کر رہی تھی کہ ٹی وی چینلز کو منع کر دیا گیا کہ آپ نے ان کی تقریر نہیں دکھانی. میرا اپنا ذاتی یہ خیال ہے کہ اس کی نوبت آنی ہی نہیں چاہیے تھی پیمرا کی طرف سے، بلکہ ٹی وی چینلز، ہماری پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن ہے، ان کو خود بھی سوچنا چاہیے کہ جب ہم قانون کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں، رول آف لا کی بات کرتے ہیں، تو ایک ہم پہ پاکستان کے شہریوں کے طور پہ، پاکستانی اداروں کے طور پہ بھی قانون کی پاسداری کا ایک فرض تو عائد ہوتا ہے. اور قانون کی پاسداری یہ ہے کہ چاہے وہ الطاف حسین تھے، چاہے نواز شریف، چاہے جنرل پرویز مشرف، اگر یہ قانون کے بھگوڑے ہیں تو ان کو ہمیں ٹی وی پہ ٹائم نہیں دینا چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ اسحاق ڈار صاحب بھی کچھ عرصہ پہلے تک بڑی باقاعدگی سے 2-3 چینلز پہ آتے رہے، ان کو بڑا ٹائم ملتا رہا. اور اس میں نے ہی یہ سوال اٹھایا تھا کہ کیا یہ اخلاقاً اور قانوناً جائز ہے کہ آپ قانون کو مطلوب ایک سابق وزیر یا وزیر اعظم کو اس طرح لائیو ٹی وی میں سوال جواب ان سے کریں. اب اس پہ کئی ہمارے دوست ناراض بھی ہوں گے، لیکن یہ سوال میرے خیال ہمیں سب کے سامنے رکھنا چاہیے کہ اگر کوئی شخص قانون کو مطلوب ہو اور صرف ایک نہیں بلکہ کئی مقدمات میں، کیا اس کو ہمیں ٹی وی پہ وقت دینا چاہیے؟ قطع نظر اس کے کہ اس کے کیا سیاسی نظریات ہیں اور آپ کی سیاسی وابستگی کسی کے ساتھ ہے یا نہیں ہے. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے شخص کو یا خاتون کو لائیو ٹی وی پہ اجازت نہیں دینی چاہیے. اور یہی شکایت بہت سارے ہمارے غیر ملکی دوستوں کو رہی ہے کہ اس ملک میں قانوناً کیس کلوز نہیں ہوتے ہیں اور جو متعلقہ لوگ ہوتے ہیں اس میں ملوث یا انوالو ہوتے ہیں، وہ قانون کی دھجیاں بکھیر رہے ہوتے ہیں، قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہوتے ہیں. تو کیا یہ ایسا ہونا چاہیے؟ ایک بہت بڑا ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہمیں، اور اس پہ بھی تمام سیاسی جماعتوں کو اور ہمارے جو میڈیا ہاؤسز ہیں انہیں اپنے ایک ضابطۂ اخلاق کو بنانا ہوگا، اس پہ غور کرنا ہوگا کیا یہ ممکن ہے. مطلب ہم جن خاص طور پہ وہ طالب علم جو ہسٹری پڑھ رہے ہیں، انٹرنیشنل ریلیشنز پڑھ رہے ہیں، قانون پڑھ رہے ہیں، انہیں ہم کیا سبق دے رہے ہیں کہ کیا اس کی اظہار رائے کی آزادی کے نام پہ ہم مجرموں کو یا ملزموں کو اجازت دیں کہ وہ آئیں اور ہمارے نوجوانوں سے، ناظرین سے خطاب کریں، قطع نظر اس کے کہ ان کی کیا آئیڈیالوجی. ہمیں اگر قانون کے احترام کی بات کرتے ہیں تو اس پہ کہیں پہ ہمیں ایک ریڈ لائن کھینچنی ہوگی. اچھا، کیا کوئی اہمیت، کوئی ویٹیج دیتے ہیں آپ اس اے پی سی کو، سوائے ایک کانفرنس سے بڑھ کر عدم اعتماد کی وجہ سے تو باتیں کر رہی ہے اپوزیشن؟ تو دیکھیے اس اپوزیشن کا مظاہرہ تو ہم نے پارلیمنٹ ابھی دیکھ لیا کہ ان کی اپنی عددی اکثریت تھی جوائنٹ سیشن میں. 227 یا 26 ان کے ارکان کی تعداد حکومت کی ارکان کے مقابلے میں، لیکن جب ووٹنگ ہوئی تو ان کے 190 ووٹ نکلے اپوزیشن کے. اس میں 1-2 آگے پیچھے بھی ہو سکتے ہیں. اس میں اس پہ ہماری جو سیاسی اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ شکایت کر رہی تھی کہ گنتی میں غلطی ہوئی ہے، لیکن 1-2-3 ووٹوں کی دیکھیں. جب آپ جمہوریت پہ اگر یقین رکھتے ہیں تو جمہوریت کا اصول ہے اکثریت. اکثریت چاہے 1 ووٹ سے ہے، چاہے 10 ووٹوں سے ہے، چاہے 20 ووٹوں سے ہے. اور یہ مجھے بات اس لیے یاد ہے، اس لیے میں کر رہا ہوں کہ جب جرمنی کی یونیفیکیشن کی بات ہو رہی تھی 1990 کے بعد، جب دیوار برلن گر گئی تھی، تو ٹی وی میں ایک بڑی زوردار بحث ان دنوں چل رہی تھی کہ جرمنی کا دارالحکومت بون ہی رہے گا یا ہم واپس برلن چلے جائیں گے. اور اس حوالے سے جرمنی کی حکومت ایک ریفرینڈم کروانا چاہ رہی تھی. ریفرینڈم تو بعد نہیں ہوا، پھر پارلیمان ہی کے ذریعے فیصلہ ہوا، اسی کے اندر کاؤنٹنگ ووٹ ڈالے گئے. تو ایک اس وقت جو حکمران جماعت تھی
اس کے ایک صاحب سے ٹی وی میں پوچھا گیا کہ کیا آپ فیصلہ قبول کریں گے اگر بہت کلوز فیصلہ ہوا، یعنی 49 اور 50 یا 50-51 اس طرح نا، تو ایک ووٹ کا بھی فرق ہوا تو کیا آپ وہ قبول کریں گے؟ کیا وہ اکثریت کا فیصلہ ہوگا؟ تو انہوں نے کہا، وہ نائب صدر بھی تھے سوشل ڈیموکریٹک پارٹی کے، انہوں نے کہا کہ جمہوریت میں بھلے آپ کو ایک ووٹ کی اکثریت حاصل ہو، آپ اگر اس اصول پہ یقین رکھتے ہیں پھر آپ کو یہ فیصلہ ماننا چاہیے، اور اسی اصول کو ہماری اپوزیشن کو بھی ماننا چاہیے۔ یا تو ہوتا کہ سب کے سب ان کے لوگ موجود ہوتے، اپنی قوت کا مظاہرہ کرتے، لیکن مصلحتوں میں جکڑے ہوئے کافی سارے لوگ ہیں، کچھ تو میرے خیال 2-3 لوگ بیمار بھی تھے، جیسے کل بھی ہم نے ذکر کیا کہ آئی سی یو سے اٹھ کے رومینہ عالم صاحبہ آئی ہیں اور بڑی انہوں نے ہمت دکھائی، اور اس میں دوسرے لوگ بھی میرا خیال ہے آ سکتے تھے اگر آنا چاہتے، لیکن اپنی اپنی ان کی مصلحتیں ہیں۔ باقی جہاں تک وہ آپ نے پوچھا کہ اس کا مقصد کیا ہے، اس سے حاصل کیا ہوگا، کیونکہ عدم اعتماد کا بھی فقدان ہے دونوں جماعتوں کے درمیان جو بڑی جماعتیں ہیں، اس کے علاوہ پارلیمنٹ میں بھی اپنے ہی لوگ ساتھ نہیں دے رہے، عوام بھی میرا نہیں خیال کہ سڑکوں پہ نکلنے کے لیے تیار ہے۔ عوام بیچارے اپنے اور مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں، اتنی آسانی سے کوئی بھی باہر نہیں آئے گا، اور ان کی آپس کے دیکھیں نا ماضی میں ایک دوسرے کے بارے میں کیا کیا کہتے رہے ہیں۔ شہباز شریف صاحب نے زرداری کے بارے میں، اور زرداری صاحب نے شہباز شریف صاحب کے بارے میں، نواز شریف صاحب کے بارے میں، خود بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ کس نوعیت کی انہوں نے باتیں کی ہیں شہباز شریف کے بعد۔ تو عوام کو بھی تو یہ پتہ ہے کہ عوام اتنی جلدی یہ بھول سکتے ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جنہوں نے بلاول بھٹو سے کوئی امید لگائی ہوگی یا شہباز شریف صاحب سے کوئی امید لگائی ہوگی بغض معاویہ میں، تو میں نہیں سمجھتا کہ اتنی آسانی سے ابھی عوام کو موبلائز کر سکیں گے۔ البتہ بڑا اچھا ہوگا کہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ ایک میثاق معیشت ہونا چاہیے، ایک میثاق جمہوریت ہونا چاہیے، اور میثاق جلسہ ہونا چاہیے کہ ہم نے احتجاج کیسے کرنا ہے، جو کچھ ان کو ایسے کام کر جائیں کہ آنے والی نسلوں نے یاد رکھیں پارلیمان کے ذریعے کہ ہم عوام کو تکلیف کا شکار نہیں ہونے دیں گے اپنے احتجاج کی صورت میں۔ اور بڑا اچھا ہوتا ہے کہ سب مل کے، مثال کے طور پر جو سیٹ ایف سے متعلق جو قوانین تھے، ترامیم تھیں، اس میں شامل ہو جاتے، ان کا بڑا نام ہوتا، تاریخ میں نام آ جاتا کہ واقعتاً یہ لوگ منی لانڈرنگ کے اور ٹیرر فائنینسنگ کے خلاف ہیں، جی، کہ اس سے ملوث ہیں بلا شبہ۔ ٹھیک، اور میرے خیال میں ہم نے آج آغاز بھی اسی بات سے کیا اپنے پروگرام کا کہ ملکی مفاد کو مد نظر رکھنا چاہیے اور سب سے پہلے رکھنا چاہیے، اور بعد میں باقی ساری چیزیں آتی ہیں، اور ہم اسی نوٹ پر اختتام کریں گے آج اپنے پروگرام کا۔ مشل بخاری کو، امتیاز گل صاحب کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔